सब अहबाब अपनी अपनी जगहों पर तशरीफ रखें। थोड़े थोड़े पीछे हो जाएं साथी, थोड़े पीछे हो जाएं। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। उलमा इकराम आगे तशरीफ लाएं, थोड़ा पीछे हटें भाई, थोड़ा पीछे हो जाएं। उलमा इकराम के लिए आगे जगह छोड़ें। इधर आए नूरी साहब। हज़रात इकरामी, आज का ये अजीमुशान प्रोग्राम जुमातुल मुबारक, और इस जुमातुल मुबारक में आलम इस्लाम की एक अजीम शख्सियत, नाज़िश अहले सुन्नत, ताजदार अकलीम खिताबत, गाजी मिल्लत। और एक बात मैं अर्ज करता चलूं, आज हम मुल्क पाकिस्तान में रह रहे हैं, बस रहे हैं, इज्जत और शान के साथ जिंदगी बसर कर रहे हैं। ये सब इनके बुजुर्गों का फैज है जो आज हम पाकिस्तान में रह रहे हैं। हजरत मुहद्दिस कचौचवी जब तहरीक पाकिस्तान उठी, नजरिया पाकिस्तान की बात हुई, तो सबसे पहले जिस खानदान ने अपना सब कुछ कुर्बान किया वो आपका खानदान है, आपका खानदान है। हजरत सैयद मोहम्मद कचौचवी, ये काम करते हैं, हम करते हैं इंशाअल्लाह। कचौचा शरीफ का नाम अगर न लिया जाए और पाकिस्तान के बनने का नाम लिया जाए तो बात हुजूरी है। ये उसी खानदान के चश्मो चराग हैं। मेरी मुराद ताजदार अकलीम खिताबत, आलम इस्लाम की अजीम शख्सियत, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, हिंदुस्तान में नहीं, मैंने आपका नाम यूरोप के हर मुल्क में सुना है। ऑस्ट्रेलिया गया हूं तो आपका नाम, फिजी गया हूं तो आपका नाम, न्यूजीलैंड गया हूं तो आपका नाम, इंग्लैंड गया हूं, कनाडा गया हूं, यूरोप में जिस मुल्क में गया हूं आपका नाम वहां चलता है। लोग इज्जत और एहतराम के साथ, मोहब्बत के साथ आपका नाम लेते हैं, नियाजमंदी के साथ आपका नाम लेते हैं, और लें भी क्यों ना, ये आपका हक बनता है। आज गुजरांवाला आमद पर ये मेरे इल्म के मुताबिक, मेरे ज़हन के मुताबिक आपका पहला दौरा है गुजरांवाला में, और आपके इस मरकज को इजाज़त हासिल है कि पहली दफा गुजरांवाला में आपकी शख्सियत आपके पास आ रही है। और ज्यादा देर में आप और इनके दरमियान हाइल नहीं रहना चाहता। मैं एक बात, एक गुजारिश करूंगा कि जो यहां की रीत है, जो इस मरकज की रीत है, उसके मुताबिक आप इनका खिताब समाअत फरमाएंगे, ताकि आपकी यादें साथ लेकर, आपका ज़ौक़ साथ लेकर जहां भी बयान करें आप इनको भूलें ना। फिर नाराए तकबीर, बाहर वाले नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए हैदरी। आस्ताना आलिया कचौचा शरीफ, आस्ताना आलिया हजरत अबुल बयान, और आप सब माशाअल्लाह। अब बिला ताखीर आपका खिताब शुरू होता है। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि मिंबर पर तशरीफ रखें, ताकि आसानी के साथ तमाम अहबाब आपकी जियारत भी कर सकें और आप खिताब भी फरमा सकें।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولانا وأشرفنا ونور عيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بڑی ایمانداری کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ رہے ہیں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللہ کا گھر ہے. مرحبا مرحبا مرحبا. نماز کے لیے ہم لوگ یہاں اکٹھا ہوئے ہیں. تو پڑھنا تو ہے. آج میری کوشش یہ ہے کہ نماز کو سمجھ کے جائیں. تاکہ آپ کی نماز سمجھ کے ساتھ ہو, کسی نہ سمجھ کے ساتھ نہ ہو. دو ہی لفظ ہیں جو بات جلسہ عام میں 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹے میں میں کہتا, انشاءاللہ 20 منٹ میں کہنے کی کوشش کروں گا. مال آپ کو 1.5 گھنٹے کا ملے لیکن وہ 20 منٹ میں ملے. شارٹیسٹ پاسبل وے. دو لفظ اقیمو صلاۃ. اقیمو کے معنی قائم کرو اور صلاۃ کے معنی نماز. نماز کو قائم کرو. اللہ تعالیٰ بس یہی چاہتا ہے کہ نماز کو قائم کرو. یہ اللہ کی مرضی ہے. جماعت کی مرضی تو یہ ہے کہ پڑھو. جب وہ ملتے ہیں تو پکڑتے ہیں چلو نماز پڑھو. یا اللہ یہ پڑھاتے رہیں گے, قائم نہیں کرائیں گے. آج میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ حکم ہے اقامت صلاۃ کا. اقامت کا حکم ہے, پڑھنے کا نہیں. اب اقامت کے ریکوائرمنٹس میں 2 باتیں ہیں. اگر 2 میں سے ایک بھی کم کر دو گے تو قائم کر ہی نہیں سکتے. اور کسی چیز کو قائم کرنے کے لیے 2 بات. آپ حافظ قرآن بننا چاہتے ہیں 2 بات ضروری. عالم دین بننا چاہتے ہیں 2 بات ضروری. آپ وکیل بننا چاہتے ہیں, انجینئر بننا چاہتے ہیں, ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں, آرکیٹیکٹ بننا چاہتے ہیں, کچھ بھی بننا چاہتے ہیں, 2 بات ضروری. حافظ بننے کے لیے 2 بات کیا ضروری ہے؟ قرآن کو یاد کرنا ضروری, اور جب یاد ہو جائے تو اسی یاد کو بچانا ضروری. یاد کرتا جائے بھولتا جائے, یاد کرتا جائے بھولتا جائے, مرتے دم تک حافظ نہیں ہوگا. ایسے ہی امیر کبیر بننے کے لیے
दौलतमंद और धनवान बनने के लिए दो बात जरूरी है, रुपए का कमाना भी जरूरी है और कमाए हुए रुपए को बचाना भी जरूरी है। ये गुजरांवाला में एक शख्स 2 लाख रुपया रोज कमाता है, अमीर है कि गरीब? 3 लाख रुपया रोजाना खर्च करता है, अमीर है कि गरीब? अजी गरीब कहां, गरीब की भी इज्जत होती है, वो तो फटीचर है। 1 लाख का उसका नुकसान रोजाना हो, 2 लाख कमाता है, 3 लाख गंवाता है, तो 1 लाख घर से जाता है, कभी वो अमीर नहीं बन सकता। आलिम बनने के लिए इल्म दीन हासिल करना जरूरी है और हासिल करना इल्म को बचाना। मेडिकल ऑफिसर बनने के लिए मेडिकल साइंस का पढ़ना भी जरूरी है और पढ़ी हुई मालूमात का तहफ्फुज बचाना भी जरूरी है। ऐसे ही नमाज कायम करने के लिए 2 बात जरूरी है, नमाज का पढ़ना जरूरी है, पहला रिक्वायरमेंट, पढ़ेगा नहीं तो स्टार्ट ही नहीं होगी, कायम कब होगी? और दूसरी, पढ़ी हुई नमाज को बचाना जरूरी। नमाज पढ़ता है लेकिन बचाता नहीं, तो पढ़ता गया गंवाता गया, पढ़ता गया गंवाता गया, पढ़ता गया मिटाता गया, पढ़ता गया लुटाता गया, तो नमाज कायम कब होगी? तो क्या नमाजें बर्बाद हो सकती हैं, रोजे बर्बाद हो सकते हैं, ज़कातें बर्बाद हो सकती हैं, क्या हमारी इबादतें बर्बाद हो सकती हैं, क्या हमारे सजदे बर्बाद हो सकते हैं, क्या हमारा रुकू बर्बाद हो सकता है? अभी हम सट्टा लेकर के घूम रहे थे, क्या सजदा बर्बाद हो सकता है? मैंने इस्लाम से पूछा किसका सजदा बर्बाद हो चुका है, तो वो हजरत आदम के सामने जो अकड़ा था, इबादत बर्बाद हो चुकी है, सजदे बर्बाद हो चुके हैं, बंदगी बर्बाद हो चुकी है। तो इसका मतलब यह है कि इब्लीस को इबादत करना आता था, बचाना नहीं आता। मिनल काफिरीन। अल्लाह ताला ने जब उसको आदम नबी अलैहिस्सलाम की ताज़ीम का हुक्म दिया तो सारे फरिश्ते ताज़ीम में चले गए, उसजुदू ले आदम फसजदू इल्ला इब्लीस। एक बात बताइए, आप भी बचिए और अपने पूरे मुल्क को बचाइए, किससे? शैतान से। शैतान के खिलाफ तो कुरान बोला, इन्ना शैताना लिल इंसानी अदुव्वुम मुबीन। No doubt shaitan is an open enemy of all mankind, खुला दुश्मन है इंसानों का। और आप तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह को रहमान रहीम बाद में कहते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कह के कलेजा ठंडा होता है। मूड है सूरह रहमान पढ़ने का, इरादा है सूरह यासीन पढ़ने का, मगर इस्लाम कहता है डायरेक्ट ना पढ़ना। अल्लाह को रहमान और रहीम उससे पहले कहो, कहेंगे साहब जब उसको पूजते हैं तो कहेंगे क्यों नहीं, कहा उससे भी पहले औज़ुबिल्लाह कहो। औज़ुबिल्लाह पहले, बिस्मिल्लाह बाद में, आयते कुरान उसके बाद। कुछ अंदाजा लगा अल्लाह की मर्जी क्या है? ये मेरे बंदो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में तुम अल्लाह को रहमान और रहीम कहोगे, ये बाद में कहना, पहले मेरे दुश्मन की मजम्मत करो। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, पहले शैतान को मरदूद, ताकि मोतबर हो जाए दरूद। आप देख रहे हैं अल्लाह की मर्जी, पूरा सिस्टम यही है कि औज़ुबिल्लाह पहले बिस्मिल्लाह, बाद में आयतुल्लाह, उसके बाद कुरान की आयत, उसके बाद, उससे पहले बिस्मिल्लाह और उससे पहले औज़ुबिल्लाह। क्या मतलब? दुश्मने खुदा से तुझे जितनी नफरत होगी, मोहब्बते खुदा उतनी मोतबर। और यही मैं इस दरगाह से मैसेज दे रहा हूं कि दुश्मने रसूल से जितनी नफरत होगी, मोहब्बते रसूल मोतबर।
ختم ہو جائے تو ناروں کا نذرانہ پیکٹ میں دیکھ دیجئے گا، میں لے کے چلا جاؤں گا، تاکہ میرا 1-2 منٹ جو آپ کی نظر ہو جاتا ہے وہ بچ جائے۔ آپ کی بشاشت ہی میرے لیے کافی ہے۔ ایک بات اور بتاؤں، شیطان کے خلاف خوب بولو۔ وجہ کیا ہے؟ وہ ہماری برادری کا بھی نہیں ہے۔ ہم آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، وہ جن ہے، تو ہماری ذات برادری کا بھی نہیں ہے۔ اب اگر شیطان کے خلاف میں کچھ بولوں گا تو کسی کو برا نہیں لگنا چاہیے۔ کیونکہ قرآن نے کہا ان شیطان للانسان عدو مبین، ہمیں جب وہ عدو مبین ہے، کھلا دشمن ہے، اوپن اینیمی ہے، اور للانسان، للمسلمین نہیں کہا، نوے بنی آدم کا دشمن ہے، انسانوں کا دشمن ہے۔ تو جو انسانوں کا دشمن، تو انسانوں کو چاہیے نا اپنے دشمن کے خلاف سنے تو خوش ہو۔ اس ایکسپلانیشن کے بعد بھی اگر کسی کو برا لگا تو میں سمجھ جاؤں گا انڈر گراؤنڈ تعلق ہے۔ اچھا، آپ شیطان سے بچنا چاہتے ہیں کہ نہیں؟ آؤ اپنی بات کرو۔ بچنا ہے؟ 1 منٹ میں بتاؤں گا کیسے بچو گے۔ کیسے بچو گے؟ پہچان لو۔ 1 سیکنڈ میں نے بتا دیا، پہچان لو۔ پہچانو گے نہیں تو بچو گے کیسے؟ 1 سال کا 2 سال کا بچہ پیشاب پیخانے سے نہیں بچتا، کیوں؟ پہچانتا نہیں۔ 13-14 سال کی عمر میں جب پہچان جاتا ہے خوب بچتا ہے۔ تو جس سے بھی بچنا ہے اسے پہچانو۔ پوائزن سے بچنا ہے تو پوائزن کو پہچانو، جراثیم سے بچنا ہے تو جراثیم کو پہچانو، بیماری سے بچنا ہے تو بیماری کو پہچانو، شیطان سے بچنا ہے تو شیطان کو پہچانو۔ چلیے 1 منٹ میں اسے پہچانے، وقت کم ہے تو کم وقت میں بھی فارمولہ تو مل جائے کیسے پہچانے۔ دیکھو 2 جملے میں انشاءاللہ میں پہچانوانے کی کوشش کروں گا کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس سے کہا میری عبادت کرو، پیدا فرمایا اور کہا عبادت کرو، تو اس نے 6 کروڑ برس عبادت کی۔ 40 دن نہیں، سال 2 سال نہیں، 6 کروڑ سال، کویت میں سعودیہ میں جا کے نہیں، پوری دنیا میں۔ اگر اس کے سجدوں کی تعداد کا اندازہ اسے لگائیے کہ کتنے سجدے کیے ہیں، کہ اگر یہاں سے لے کے امریکہ تک اور امریکہ سے لے کر کے نیوزی لینڈ تک بلکہ فجی تک، پوری ایک سرے سے دوسرے پوری دنیا میں اس کے سجدے زمین پہ رکھے جائیں تو رائے رکھنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ انکاؤنٹیبل سجدے بے شمار، 6 کروڑ برس۔ He devoted his best life in the worship of Allah Almighty, 60 million years. 6 کروڑ برس تک وہ عبادت کرتا رہا۔ ٹھیک ہے، اللہ نے ایک بار کہا میری عبادت کرو تو کتنا کیا؟ 6 کروڑ برس۔ اور جب اللہ نے کہا کہ آدم نبی کی تعظیم کرو، 1 سیکنڈ نہیں کیا، ہم پہچان گئے، ہم نے پہچان گئے، ہم نے پہچانا کہ نہیں کہ عبادت کہو تو کرے گا، نبی کی تعظیم کہو تو نہیں کرے گا۔ ہم پہچان گئے، آپ بھی پہچانیے، اور یہی اس کے غلاموں کی، مریدوں کی جماعت کی پہچان ہے۔ اس کی جماعت سے کہو عبادت کہو تو کریں گے، نماز کہو تو پڑھیں گے، روزہ کہو تو رکھیں گے، حج کہو تو کریں گے، زکات کہو تو دیں گے، اور نماز کے لیے شہر شہر، نگر نگر، گاؤں گاؤں، گھر گھر، محلہ محلہ جانے کو تیار ہیں۔ لیکن جب تعظیم کی بات کرو تو بھی انکار کر دیتے ہیں، یعنی جتنے پہ وہ تیار تھا اتنے پہ یہ بھی تیار ہیں، اور جہاں اس کا انکار ہے وہی ان کا انکار ہے، تو جو اس کا رزلٹ ہے وہی ان کا رزلٹ ہے۔ ایک دوسری بات اور پہچانے، پوزیشن، وہ ایوان نمائندگان کا چنا ہوا آدمی نہیں تھا، پبلک نے سلیکٹ کر کے نہیں بھیجا تھا،
پبلک نے سلیکٹ کر کے چن کر کے چناؤ کر کے اس کو نہیں بھیجا تھا. پوزیشن کا عالم یہ تھا کہ the door of paradise was open for him 24 hours. He was not needed to take permission, already permitted. یہ پوزیشن کا عالم تھا کہ جنت کا دروازہ اس کے لیے 24 گھنٹہ کھلا تھا. جب چاہے جائے, جب چاہے آئے. جنت کی ہوا کھاتا تھا, جنت کے جھول پہ بیٹھتا تھا, فرشتے ڈوری پکڑ کے جھولا جھولاتے تھے. ہے کوئی شیخ الحدیث اس ٹکر کا؟ ہے کوئی شیخ التفسیر اس مرتبے کا کہ گجران والا میں بیٹھے بیٹھے سیدھے جنت میں چلا جائے اور وہاں ہوا کھا کر بھی چلا جائے؟ یہ پوزیشن تو نہ کسی کھلے دارالعلوم کی ہے نہ بند. جنت کا دروازہ اس کے لیے کھلا ہے, جب چاہے جائے جب چاہے. فرشتے ڈوری پکڑ کے جھولا جھولاتے تھے. بٹ حقیقت کیا ہے؟ Get out from paradise, go in hell. نکل جنت سے, جا جہنم میں. اللہ تعالیٰ نے اسے ہمیشہ کے لیے جنت سے نکال دیا کہ نہیں؟ اس کی غلطی بتاؤ, اس کی خطا بتاؤ. نبی کی تعظیم سے انکار. اب اللہ کا فیصلہ سنو. اگر نبی کی تعظیم سے انکار کرنے والا جنت میں بھی ہو تو اللہ باہر کر دیتا ہے. نبی کی تعظیم سے انکار کرنے والا جنت میں جھولا جھولے تو اسے اللہ باہر کر دیتا ہے. ابے جب اندر والا باہر ہو گیا تو تم تو پہلے ہی سے باہر ہو, اندر جاؤ گے کیسے جب وہی جرم کرو گے جو اس سے ہوا. ایک نکتہ ہو, استاد استاد ہے, چیلا چیلا ہے, شاگرد شاگردی ہوتا, استاد کے ٹکر میں نہیں آتا. استاد کی استادی دیکھو, نبی کی توہین کیا. اور کیسے کیا؟ جب ابلیس نے ارادہ کیا کہ نبی کی انسلٹ کرنی ہے, نبی کی توہین کرنی ہے, تخفیف شان کرنی ہے, تو اس نے دیکھا کیا آدم میں کئی خوبیاں تھیں, مگر ہر خوبی کو نظر انداز کر کے ایک ہی خوبی دیکھا کہ مٹی سے بنے. مٹی سے بنے. قرآن نے بتایا کہ اس نے یہی کہا کہ یہ تو مٹی سے بنے, میں آگ سے بنا. اور فائر از سپیریئر دین سوئل. آگ مٹی سے افضل ہے, میں کیسے جھک جاؤں؟ تو جب نبی کی توہین کرنا ہوا تو مٹی کا تصور سب سے پہلے ذہن ابلیس میں آیا. جب نبی کی انسلٹ کرنا ہوا تو مٹی کا سلیکشن, اس لفظ کا انتخاب سب سے پہلے شیطان نے کہا کہ آدم مٹی سے. استاد نے تو کہا تھا مٹی سے, اور شاگرد بولا مر کر مٹی میں. وہ بھی مٹی سوچ رہا ہے, یہ بھی مٹی سوچ رہے ہیں. میں سچائیاں بیان کر کے جانا چاہتا ہوں. اور دوسرا یہ دیکھیے, اس نے مٹی سے کہا, لکھا نہیں. ابلیس نے کہیں لکھا نہیں مٹی سے بنے, میں آگ سے بنے. یہ تو اللہ نے بتا دیا. انا خیر منہ, میں آدم سے بہتر ہوں, یہ تو اللہ نے بتایا. اس نے ریکارڈ نہیں چھوڑا, ڈاکومنٹس نہیں دیے. استاد تھا نا, کفر کیا, کفر کا ثبوت نہیں چھوڑا, وہ تو اللہ نے بتا دیا. اور شاگرد کتنے بے وقوف, سب لکھ گئے, چھاپ گئے. اب جب چھپا ہے تو چھپاتے کیوں ہو, اور جب چھپ گیا تو چھپے گا کیسے؟ چھپانا تھا تو چھپایا کیوں؟ اور آگے بڑھو. ایک اور فرق ہے استاد میں اور شاگرد میں. جب اللہ نے اس سے کہا کہ تعظیم کے لیے جھکو, اللہ نے یہی چاہا نا کہ آدم علیہ السلام کی تعظیم کے لیے جھکے.
تو جھکا نہیں. جی استاد سے کہا گیا جھکو تو جھکتا نہیں. جی شاگردوں سے کہا گیا اٹھو تو اٹھتا نہیں. نہ تعظیم کے لیے وہ جھکنے کو تیار, نہ تعظیم کے لیے اٹھنے کو تیار. بہت اچھے بہت اچھے. میرے نبی کا کمال دیکھو, جی معجزہ دیکھو. جی تم نہیں اٹھو گے, میرے لیے نہیں اٹھو گے, میں تم کو آب زمزم کے لیے اٹھوا دوں گا. پھر باپ کو بھی اٹھنا پڑے گا. مجھے گنگا کا پانی ملا, میں نے بیٹھ کے پیا. جمنا کا پانی بیٹھ کے پیا. نرمدا کا پانی بیٹھ کے پیا. نہر کا پانی بیٹھ کے پیا. کنویں کا پانی بیٹھ کر پیا. ٹیوب ویل کا پانی بیٹھ کر کے پیا. نل کا پانی بیٹھ کے پیا. اور جیسے کسی نے ایک گلاس بڑھا گا, یہ زمزم ہے, میں قیام تعظیمی. وہ قیام تعظیم کا ہے اور پانی کے لیے. اور وہ پانی بھی نکلا تو اسماعیل علیہ السلام کے قدموں کا نتیجہ. ہمیں جب رگڑ سے پیدا ہونے والا اتنا ہو تو پھر اس قدم کا عالم کیا ہوگا. آپ جملہ دے رہا ہوں, آپ زمزم کے لیے قیام تعظیمی کرنے والوں, ساقی آب کوثر کے لیے نہیں کرو گے. مگر طریقہ بدل گیا. وہ جھکنے کو تیار نہیں, یہ اٹھنے کو تیار نہیں. طریقہ الگ ہے, نیت ایک ہے. اس نے بھی طے کیا تھا تعظیم نہیں کروں گا, انہوں نے بھی کہہ دیا تعظیم نہیں کروں گا. تعظیم کے لیے وہاں جھکنا تھا, کیونکہ اب سجدہ حرام ہے. تو سنیوں نے سوچا بھائی تعظیم تو فرض ہے اور سجدہ بھی حرام ہے, تو ایسا کرو نہ حرام ہو نہ فرض چھوٹے. نبی کی تعظیم فرض اور غیر اللہ کو سجدہ حرام. اب شریعت دونوں بات کہہ رہی ہے, فرض بھی ہے اور وہ حرام ہے. تو ہم نے کہا کتنا حرام ہے؟ سجدہ حرام ہے. اچھا کھڑا ہونا, کہا یہ تو حرام نہیں ہے. کھڑے نہیں ہوگے تو بازار کیسے جاؤ گے؟ کھڑے نہیں ہوگے تو ذمہ داریاں کیسے نبھاؤ گے؟ میں نے کہا کھڑے ہونے کو منع نہیں کیا. غیر اللہ کے لیے تم کھڑے ہو سکتے ہو کہ نہیں؟ اور غیر اللہ کے لیے کھڑے ہوتے ہو کہ نہیں؟ اب ایک جو کمزور لوگ زوجہ کے لیے کھڑے ہو جاتے ہو, وہ روزہ کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے. میں نے تو آپ کی مسکراہٹ کے لیے جملہ کہا ہے, ورنہ میں سب کو احترام کی نظر سے دیکھتا ہوں. وہ جھکنے کو تیار نہیں, یہ اٹھنے کو تیار نہیں. طریقہ بدل گیا, لیکن آپ تو اتنا جانتے ہیں کہ طریقہ بدلنے سے دفعہ نہیں بدلتی. انڈین پینل کوڈ میں قتل کی دفعہ 302 اور غالباً پاکستان پینل کوڈ میں بھی 302. خدا قتل سے بچائے, بہت بھیانک جرم ہے, اس سے بچنا چاہیے. لیکن اگر کسی نے قتل کر دیا تو 302. اب چاہے وہ تلوار سے قتل کرے, چاہے وہ پرولی سے کرے, چاہے وہ چاقو سے کرے, چاہے 303 سے کرے, چاہے 315 سے کرے, چاہے .22 سے کرے, چاہے گردن دبا کے مارے, سب 302 ہے. طریقہ بدلنے سے دفعہ نہیں بدلتی. بالکل لاجک ہے, طریقہ بدلنے, یہ قانون ہے, طریقہ بدلنے سے دفعہ نہیں بدلتی. اب چاہے زہر دے کر کے مارو, چاہے گردن دبا کر کے مارو, چاہے رامپوری چاقو سے مارو, طریقہ بدلنے سے دفعہ نہیں بدلتی. ایک خاص صاحب نے جج سے کہا, جج صاحب عبد الغفور نے قتل کیا تھا, 1 مہینہ پہلے آپ نے اس کو سزا دی تھی. ہاں یاد آیا, عبد الغفور کا کیس تھا, اس کا مرڈر کیا تھا. تو میں نے FIR, جنرل ڈائری, پولیس انویسٹیگیشن, میڈیکل رپورٹ, پوسٹ مارٹم رپورٹ, انٹینشن آف مرڈر, ٹائم آف مرڈر, ویپن آف مرڈر, انٹینشن آف مرڈر, سب پروو ہو گیا تھا. میں نے پھانسی دی. اس نے 12 بور سے مارا تھا. ہاں جج صاحب, عبداللہ خان نے کہا جج صاحب بہت اچھا کیا جو آپ نے عبد الغفور کو پھانسی دیا, اس نے 12 بور سے مارا تھا. مجھے پھانسی مت دیجیے گا, میں نے رامپوری چاقو سے مارا. تو جج بولے گا چاہے 12 بور سے مارو چاہے چاقو سے مارو, طریقہ بدلنے سے دفعہ نہیں بدلتی. تو چاہے نبی کے لیے جھکنے سے انکار ہو, چاہے اٹھنے سے انکار ہو, طریقہ بدلنے سے دفعہ نہیں بدلتی. اور جب دفعہ نہیں بدلتی تو سزا بھی نہیں بدلتی. کھل کر یہ حقیقت اب
बचाना नहीं आता। बचाना नहीं आता। नमाज को बचाने का जोर इसलिए दिया गया है कि नमाज का पढ़ना बहुत आसान है, जी जी, बहुत आसान। अगर दुनिया में और इस्लामी दुनिया में कोई चीज है तो नमाज का पढ़ना है, इससे ज्यादा आसान कुछ नहीं। क्योंकि यही एक ऐसी इबादत है जो हर हालत में आप कर सकते हैं। जी जी, हर हालत में आप रोजा नहीं रख सकते, हर हालत में आप ज़कात नहीं दे सकते, फटी चले तो ज़कात क्या देंगे। हर हालत में आप हज नहीं कर सकते, मगर हर हालत में आप नमाज पढ़ सकते हैं। कितनी आसान है। सुभान अल्लाह। और खड़े हो सकते हैं तो खड़े होकर के, नहीं तो बैठ के, बैठ नहीं सकते, लेट के, लेट नहीं सकते, हाथ उठा के। हाथ भी नहीं हिलता तो पलकों को, पलकें नहीं हिलती तो इरादे से। आसान है। और रिक्वायरमेंट्स वजू, न वीजा, न पासपोर्ट, न जिद्दा की धक्कन धुक्की, न वेटिंग लिस्ट, न सऊदियों की बदअखलाकी, न मुअल्लिमों का जुल्म, कोई उसमें हिसाब नहीं। नमाज में क्या है? हमें न हज की तरह कुर्बानी, न ज़कात में माली कुर्बानी, हज में लज्जतों की कुर्बानी, और नमाज में एक लोटा पानी। कितनी आसानी, ये है मेहरबानी। अब तो एक लोटा पानी भी नहीं, टूटी खोला, नल और बैठ के वजू कर लिया, फ्री। तो जब नमाज इतनी आसान है, मगर बचाना आसान नहीं। नमाज पढ़ना इतना आसान है, इतना आसान है कि सीने में कुफ्र रख के नबी करीम के पीछे मुनाफिकों ने नमाज पढ़ी, और ऐसे मुनाफिकों के लिए आयत नहीं आई, पूरी सूरत आई। क्योंकि जरूरत है कयामत तक मुनाफिकों को पहचानने की। एक आयत से काम नहीं चलेगा, पूरी सूरत नाजिल फरमाई। नमाज पढ़ना इतना आसान है कि मुनकिरे ज़कात भी नमाज पढ़ते थे। नमाज से नहीं इनकार किया था, ज़कात देने से इनकार किया। लेकिन बचाना यह आसान नहीं है। नमाज पढ़ना इतना आसान है, इतना आसान है कि मुनकिरीने ज़कात को भी पढ़ना आता था, मगर बचाना सिद्दीक़ अकबर को आता। नमाज पढ़ना इतना आसान था कि बागियाने उस्मान को भी नमाज पढ़ना आता था, मगर बचाना उस्मान ज़ुन्नूरैन को आता था। नमाज पढ़ना खारजियों को भी आता था, मगर बचाना मौला अली को आता था। नमाज पढ़ना तो यजीदियों को भी आता था, बचाना हुसैन इब्ने अली को आता था। नमाज पढ़ना तो मामून को भी आता था, मगर बचाना इमाम अहमद बिन हंबल को आता है। डंके की चोट पर कहता हूं कि नमाज पढ़ना तो शहंशाह अकबर को भी आता था, मगर बचाना मुजद्दिद अल-फैसानी को। फैजी को भी आता था, मगर बचाना इमाम रब्बानी को आता है। अरे नमाज पढ़ना तो पाकिस्तान के सारे बदअकीदों को आता है, मगर बचाना अहले सुन्नत को आता है। किसी के बहकावे में चले जाओ, पढ़ना सीख जाओगे, वो 3 दिन में सिखा देगा, 40 दिन में सिखा देगा, 6 महीने में सिखा देगा, 9 महीने में सिखा देगा। लेकिन बचाना ना उसे आता है ना तुम्हें आएगा। बचाना सीखना है तो गौसे आजम से पूछ, बचाना है तो
बचाना और पढ़ते वो भी हैं, पढ़ते हम भी हैं, मगर वो बचा नहीं पाए, हम बचाते हैं। इसीलिए अहले सुन्नत कहलाते हैं, क्योंकि हम बचा पाते हैं। अब मैं अपनी खानकाह कादिरिया चिश्तिया की तरफ से तोहफा आपको दूंगा, और वो ये है कि नमाज होती कब है, ये राज खोल दूं, और नमाज बचती कैसे ये आपको बता दूं, ताकि फिर आप नमाज पढ़ना भी जाए। अभी आपको नमाज पढ़ना है तो कैसे पढ़ेंगे, और बचाना है उसको तो कैसे बचाएंगे। ये दोनों चीजें सीख लो, तब जमात, तब सब बंदी करो। होती कब है, होती कब है। दूसरा मसला, बचती कैसे है। हाउ यू विल परफॉर्म योर नमाज एंड हाउ यू विल प्रोटेक्ट, देन यू कैन एस्टैब्लिश योर नमाज। पहले पढ़ो, जब पढ़ लो तो उसे बचाओ, जब पढ़ोगे और बचाओगे तब कायम होगी। तो होती कब है, बचती कब है, जरा इश्क का दरवाजा खोलो, बाबे कल्ब को वा करो, जहन की खिड़कियों को ओपन कर दो, ताकि जो बात मैं दिल से कह रहा हूं वो तेरे दिल में आ जाए। अगर कोठरी में अंधेरा है 12 बजे दिन में, कोठरी में कमरे में 12 बजे दिन में अंधेरा है, तो सूरज की गलती नहीं है, कमरे के दरवाजे बंद हैं। दरवाजा खोल दो, रोशनी पहुंच जाएगी। आफ्ताबे नबूवत चमक रहा था, अबू जहल का दरवाजा बंद था, अबू बकर ने खोल दिया, सिद्दीक अकबर हो गए। तुम भी अपना दिल का दरवाजा खोल दो, ताकि मेरे दिल से निकले हुए अल्फाज तुम्हारे दिल में सीधे पहुंच जाए। नमाज होती कब है, नमाज बचती कब है, दो ही जुमले में। जब चेहरा काबतुल्लाह की तरफ हो, चेहरा काबतुल्लाह की तरफ हो तो नमाज होती है। तवज्जो, चेहरा काबतुल्लाह की तरफ हो तो नमाज होती है, और दिल रसूलुल्लाह की तरफ हो तो बचती है। चेहरा काबतुल्लाह की तरफ, दिल रसूलुल्लाह की तरफ, नमाज होती रहेगी, बचती रहेगी, क्योंकि जिस दिल में, जिस सीने में रसूल आ जाए, वो पंजाब का सीना नहीं, नबी का मदीना है। और जब नमाज पढ़ते रहोगे और बचाते रहोगे तो बचती रहेगी, होती रहेगी, होती रहेगी, बचती रहेगी, कायम हो जाएगी। और जब नमाज कायम हो जाएगी तो वाक़िमुस्सलात पर अमल पूरा हो जाएगा। वाखिरु दावाना अभी इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम्द शाकिरीन, वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन वलालिही व असहाबिही व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यातिही व अहले बैतिही व उलमाए उम्मतिही व औलियाए मिल्लतिही व शुहदाए मुहब्बतिही अजमईन वसीलतिना इला मालिक यौमिद्दीन। या अल्लाह या रहमान या रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, इहदिना सिरातल मुस्तकीम,
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم ولا الضالين من النصارى واليهود والهنود والصعود والمرتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله. قال الله تعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد من قاد وقام وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا وأفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا الإمام أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصدق والصواب زينة المنبر والمحراب صاحب العدل والاحتساب أمير المؤمنين سيدنا الإمام عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان ناشر آيات القرآن أمير المؤمنين سيدنا الإمام عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب على كل غالب دفاع المعضلات والنوائب حلال المشكلات والمصائب أخي الرسول وزوج البطول أمير المؤمنين سيدنا الإمام علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه الكريم ولا إمامين الهمامين السعيدين الشهيدين النيرين القمرين المنيرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أئمة الشريفين المطهرين من الأذناف الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان خصوصا في شيشان والكشمير والعراق والكابل والغربستان كل مكان.
اللهم إني أسألك الأمان في سكرات الموت وشدتها. إلهي أسألك الأمان في ظلمة القبور وضيقها. إلهي أسألك الأمان عند وحشة القبور وضغطها. إلهي أسألك الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتهما. أغثني يا مغيث عند تغير حالي. إلهي إني عبدك المذنب المجرم المخطئ. أجرنا من النار يا مجير. أجرنا من النار يا مجير. أجرنا من النار يا مجير. إلهي إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل. فارحمني يا أهل التقوى يا أهل المغفرة يا رب الراحمين ويا خير الغافرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر. الله أكبر الله أكبر. وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله